बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो सबसे अहम मामला है, और मामला कुछ यूँ है कि आज जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो है वो हुकूमत को और इदारों को एक वाज़े पैगाम दिया है, और पैगाम दिया है सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद से मुतल्लिक। हुआ कुछ यूँ कि नेशनल बैंक के मुलाजमीन से मुतल्लिक जो है वो एक जजमेंट उन्होंने जारी की। इम्प्लीमेंटेशन का ये मामला था, उसमें अमल दरामद का मामला था, जिसमें उन्होंने कहा कि हुकूमत जो है वो अमल दरामद के लिए कोई फोकल पर्सन जो है वो मुकर्रर करे ताकि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद हो सके। लेकिन इस हवाले से उन्होंने कुछ चीज़ें और भी बताई हैं जो कि हम यही सोच रहे हैं कि शायद वो मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक, अगरचे ये रिलेटेड नहीं है, लेकिन उनका पैगाम से यही वाज़े होता है कि वो हुकूमत को जो है एक वाज़े पैगाम दे रहे हैं कि फैसले पे अमल दरामद कराना क्यों ज़रूरी है और किस वजह से उस पर अमल दरामद होना चाहिए। क्योंकि जैसा कि हम देखते हैं कि मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक सही मंसूर अली शाह की जानिब से जो 8 जजेस को इकट्ठा करके एक मावरा आइन तख्लीक की गई और एक फ़ैसला दिया गया मखसूस नशिस्तों में, जो फरीक मुकदमा नहीं थी तहरीक इंसाफ, उसकी झोली में जो है वो सीटें डाल दी। तो ऐसी सूरत हाल में फैसला जब गैर आइनी था, फिर मैंने नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस कहते हैं कि इस फैसले की कोई आइनी और कानूनी वक़्त नहीं है, और वो उन्होंने इदारों को मना कर दिया कि इस फैसले पे अमल दरामद ना किया जाए। और फिर हुकूमत वक्त ने भी जो है उस पर अमल दरामद नहीं किया, इलेक्शन कमीशन ने उस पर जुज़वी तौर पर अमल दरामद किया, और फिर इसी असना में पार्लिमान से एक एक्ट आ गया, एक कानून बन गया, जिससे इस फैसले की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक 8 जजेस की अक्सरियती फैसले की वक़्त जो है वो ख़त्म हो गई, वो गैर मुअस्सर हो गया। ठीक है, तो अब इसी सूरत हाल के अंदर मंसूर अली शाह अब भी बाज़िद हैं कि नहीं, मेरे फैसले पे इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए। जो मैंने मावरा आइन एक पैकर तख्लीक किया, जो एक हमने खुद साख्ता रिलीफ तख्लीक करके तहरीक इंसाफ को देन किया, उस पर अमल दरामद होना चाहिए। वो इसी ज़िद पे अभी तक अट्टे हुए हैं। हम सोच रहे थे कि शायद उनको कहीं ना कहीं अपना गलती का एहसास होगा और वो इसको से दरगुजर करेंगे, लेकिन आज जो उन्होंने पैगाम दिया उससे तो यही लग रहा है। वो ये कहते हैं कि जी इनफरादी शख्सियात या इदारों के पास अदालती फैसले पर अमल दरामद करने के अलावा कोई चारा नहीं, उनको अमल दरामद करना चाहिए। वो कहते हैं, अब ये उन्होंने जो फैसले में लिखा है, कहते हैं कि जमहूरियत में कानून की हुक्मरानी जो है वो एक असूल पर मबनी है, एक असूल पर बेस करती है, और आइन और कानून की हुक्मरानी जो है वो उस असूल पर टिकी हुई है, और अगर फैसलों पे अमल दरामद नहीं होगा तो अवाम में एतमाद नहीं रहेगा। वैसे भी शाहजी साहब, सॉरी टू से, आपने जो फैसला दिया है इस पे अवाम का कौन सा एतबार या एतमाद है? आपके अपने जज एतमाद नहीं कर रहे, वो कह रहे हैं मावरा आइन है, और आप कह रहे हैं कि जी अगर हुकूमत या इदारे फैसले पे अमल दरामद नहीं करेंगे तो उससे अवामी एतमाद जो है वो ख़त्म हो जाएगा अदलिया के ऊपर। बात यह है कि आप फैसला देते हुए यही सोच लेते कि यार मुझे ऐसा फैसला देना चाहिए जो आइन और कानून के मुताबिक हो, मैं कोई ऐसा फैसला ना दूं जो खुद साख्ता रिलीव हो, जिसकी आइन में गुंजाइश ना हो। शाहजी साहब, आपको तो ये चीज़ें चाहिए थी, लेकिन आपने जो फैसला दिया और अभी भी आज लगता है कि आप उस पर बाज़िद हैं। तो बहरहाल हम क्या कह सकते हैं, तो ये मज़ीद अपने उस फैसले में लिखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर हर सूरत अमल होना चाहिए। ये वो जो मैं कह रहा हूँ ना मैसेज है, हर सूरत अमल होना चाहिए। अब शाह जी ये नहीं कहते कि जी आईनी फैसलों पे अमल दरामद होना चाहिए, गैर कानूनी फैसलों की तो वक़्त नहीं है। खुद सुप्रीम कोर्ट के ये सिर्फ 2 जजेस ने नहीं, इससे पहले 31 जुलाई 2009 का एक जजमेंट है सिंध हाई कोर्ट बार का, जो मैं कोर्ट कर रहा हूँ, उसमें 14 जजेस कह चुके हैं कि सुप्रीम कोर्ट का अगर कोई फैसला गैर आईनी हो, गैर कानूनी हो, तो उस पर पाबंदी नहीं होनी चाहिए। कोई इदारा उस पर जो है अमल दरामद का पाबंद नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस कह चुके हैं। आप तो 8 जजेस हैं सर, फिर भी चलो। अच्छा, आगे कहते हैं फैसलों पे अमल ना करना या ताख़ीर करना आईनी ढांचे को चैलेंज करने के मुतरादिफ है। वो ये कह रहे हैं कि जी अगर फैसले पे अमल दरामद नहीं होता तो वो फिर आईनी ढांचा जो है वो चैलेंज हो जाता है, उसको चैलेंज करने के मुतरादिफ है। सर, बात ये है कि अगर फैसला आईनी होगा और आईनी फैसले पे अगर अमल दरामद नहीं होगा तो फिर आपकी बात जो है वो बजा है। लेकिन अगर फैसला गैर आईनी होगा, फैसला जो है वो खिलाफ कानून होगा, फैसला जो है वो सिर्फ एक मखसूस पार्टी को फ़ायदा देने के लिए होगा, फैसला जो है वो आपके अपने पुराने मुवक्किल जो है
اس کو انصاف دینے کے لیے ہوگا، سلیکٹو جسٹس ہوگا، آئین کی خلاف ورزی ہوگی، قانون کو توڑا جائے گا، ایک خود ساختہ ریلیف دیا جائے گا، تو پھر اس پہ عمل درآمد جو ہے نہ کرنے سے کوئی آئین کا بنیادی ڈھانچہ جو ہے وہ چیلنج نہیں ہوگا، کوئی متاثر نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا پھر آگے کہتے ہیں فیصلے پہ عمل درآمد کرنا کرٹسی نہیں ہے بلکہ یہ آئین کی منشا ہے. ہم آپ سے بالکل اتفاق کرتے ہیں، ہم آپ سے بالکل تائید کرتے ہیں آپ کی اس آرگومنٹ کی کہ واقعی فیصلے پہ عمل درآمد ہونا چاہیے، لیکن اس فیصلے پہ عمل درآمد ممکن ہوتا ہے جو فیصلہ آئین کی منشا کے مطابق بھی دیا جائے نا. آپ کہہ رہے ہیں کہ آئین کی منشا ہے فیصلے پہ عمل درآمد کرنا، تو آئین کی منشا یہ بھی ہے کہ جو فیصلہ دیا جائے وہ آئین کے مطابق ہو، غیر آئینی نہ ہو، آئین سے ماورا نہ ہو، ایسا فیصلہ نہ ہو کہ جو آئین کو توڑ کر دیا جائے، ایسا فیصلہ نہ ہو جس میں آئین شکنی کی جائے. بہرحال آپ اپنے فیصلے کو کیسے جسٹیفائی کریں گے وہ تو آپ تحریری فیصلہ ہی اب آپ کا بتائے گا. پھر کہتے ہیں کہ فیصلے میں محض فیصلہ جو ہے سپریم کورٹ کا اپیکس کورٹ ہے سپریم کورٹ، اور فیصلہ جو ہے وہ محض سفارشات یا اس میں ایڈوائزری نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. صرف سفارشات نہیں ہوتی بلکہ اس پہ امپلیمنٹیشن ہونا ضروری ہوتا ہے. بالکل آپ بجا کہتے ہیں، یہ اصولوں سے کوئی انکار نہیں کرتا سر، کسی کو حکومت بھی انکار نہیں کر سکتی، کوئی بھی ادارہ ان باتوں سے انکار نہیں کرتا، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم پابند ہیں آئینی فیصلوں پر عمل درآمد کے. وہ فیصلے جس کو خود سپریم کورٹ کے آپ کے اپنے ساتھی ججز جس کو نل اینڈ وائڈ کر دیں، وہ فیصلے جس کو آپ کے ساتھی ججز غیر آئینی قرار دے دیں، وہ فیصلے جس میں آپ کے ساتھی ججز کہہ دیں کہ کوئی بھی ادارہ ان فیصلوں پہ پابندی نہ، اس پہ عمل درآمد نہ کرے، تو پھر اس فیصلے کی پھر اس کا یہی ہونا ہے نا کہ عمل درآمد نہیں ہونا. اب آپ جتنے حکومت کو پیغام دے دیں، لیکن بات یہ ہے کہ شاہ جی چیف جسٹس بننے سے پہلے ہی آپ نے ایک ایسا متنازع فیصلہ دیا، آپ نے ایک ایسا خود ساختہ شاہکار تخلیق کیا اپنے چندہ چور موکل کے لیے، جو پہلے آپ کا موکل تھا، اب آپ کیونکہ منصف ہیں، پہلے آپ اس کے وکیل تھے، اب آپ اس کے جج بن گئے ہیں. ہم تو پھر یہی سوچ رہے ہیں، عوام تو اب یہی کہہ رہی ہے نا، سمپل سی بات ہے. اچھا تو پھر ایسے جب آپ اس کے حق میں فیصلے دیں گے آئین کو سائڈ پہ رکھ کے، تو پھر یہی کچھ ہوگا. پھر آپ کو وضاحتیں بھی دینی پڑیں گی، منتیں ترلے بھی کرنے پڑیں گے، پیغام بھی دینے پڑیں گے کہ خدا کے لیے میرے فیصلے پہ عمل درآمد کر لو. کیسے سر؟ ممکن ہی نہیں ہے نا فیصلے پہ عمل درآمد کرنا. آپ بتا دیں، آپ اگر الیکشن کمیشن کی جگہ پہ ہوتے اور آپ آئین اور قانون کے مطابق چل رہے ہوتے تو کیا آپ ایسے فیصلے پہ عمل درآمد کرتے؟ کبھی بھی نہ کرتے. سمپل سی بات ہے. اچھا وہ کہتے ہیں کہ آئین کی تشریح اور انصاف کی فراہمی عدالت کا اختیار ہے. بالکل سر، کوئی بھی اس سے انکار نہیں کرتا. بالکل آئین کی تشریح آپ کا اختیار ہے، عدالت کا اختیار ہے، انصاف کی فراہمی آپ کا اختیار ہے. لیکن بات سر یہ سنیں، آئین کی تشریح کی اجازت تو آپ کو ہے، آئین دیتا ہے، قانون دیتا ہے. آئین ری رائٹ کرنے کا اختیار تو آپ کو نہیں دیتا نا. کہیں پہ مجھے بتائیں کہ کہاں پہ یہ اختیار دیا گیا. اچھا آئین پھر معطل کرنے کا اختیار کس کے پاس ہے؟ وہ بھی آپ کے پاس نہیں ہے. آپ نہ ہی آئین دوبارہ لکھ سکتے ہو نہ معطل کر سکتے ہو. آئین معطل کرنا تو پھر جو ہے وہ ٹریزن میں آ جاتا ہے. آپ اس سے بہتر سمجھتے ہو کہ آئین یہ جو آپ نے آرٹیکلز معطل کیے ہیں یہ آپ کے ججز کہہ رہے ہیں. میں تو اس کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں نا. نعیم افغان اور امین الدین خان نے کہا کہ آئین کے آرٹیکل 185 175، آئین کے آرٹیکل 51، آئین کے آرٹیکل 104، آئین کے آرٹیکل 106 اور آئین کے آرٹیکل 63 کی جو ہے اس کو معطل کر کے یہ ریلیف تخلیق کیے گئے ہیں. تو پھر وہ تو آئین شکنی آئین شکنی کے مترادف ہے نا. وہ آئین کی تشریح تو نہیں ہے. تشریح تو نہیں ہے کہ آپ آئین ہی معطل کر دو. یہ تو برل تو پھر انصاف کی فراہمی. اب آپ کو انصاف کی فراہمی یاد آ گئی. جب پی ایم ایل این کی اپلیکیشن آتی ہے آپ کے پاس مخصوص نشستوں سے متعلق کہ جی آپ انصاف کیا جائے، آپ نے جو انصاف کیا وہ ایک پارٹی کے لیے، اب ہماری بھی مروزات سن لیں، ہمیں بھی جو ہے وہ موقع دیں اور اپنے فیصلے کو دیکھ لیں. تو اس پہ آپ نے کہا نہیں جی اب ہماری چھٹیاں ہو گئی ہیں، انصاف کی فراہمی تو آپ نے معطل کر دی جوڈیشل کو کر کے، اور جو ہے عدالتوں کو تالے لگ گئے نا. جی ابھی ہماری چھٹیاں ہیں جی، اب ہم انصاف نہیں ہوگا. اب انصاف بند ہے 12 ستمبر سے تک، جب تک ہم چھٹیوں سے واپس نہیں آتے. تو اب آپ کہہ رہے ہیں انصاف کی فراہمی. تو وہ کیا انصاف کی فراہمی نہیں تھی جب پیپلز پارٹی کی اپلیکیشن آتی ہے، جب نون لیگ کی اپلیکیشن آتی ہے؟ تو وہ فراہمی نہیں ہے انصاف کی. صرف انصاف کی فراہمی طریق انصاف کے لیے رہ گئی ہے. افسوس ہے. تو برحال آئین پہ عمل درآمد کا اختیار جو ہے وہ ہمیں حاصل ہے. برحال
یہ جو ہے جسٹس منصور علی شاہ نے نیشنل بینک کی ایک درخواست پہ یہ کچھ چیزیں تحریر کی ہیں اور جو ان کی اپنے طور پہ کوششیں تھیں، کاوش تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے انہوں نے ایک پیغام دیا. عمل درآمد کا وہ بھی معاملہ تھا، لیکن اس کو بیس بنا کر انہوں نے ایک پیغام دیا کہ میرے مخصوص نشستوں کے فیصلے پہ عمل درآمد کیا جائے. لیکن وہ عمل درآمد کیا، وہ فیصلہ جب غیر مؤثر ہو چکا ہے تو عمل درآمد نہیں ہو سکتا. شاہ جی آپ بھی ضد نہ کریں، اور بلکہ میں تو یہی کہوں گا کہ آپ کفارہ ادا کریں. سچی بات ہے سر، آپ کفارہ ادا کریں، کفارہ بنتا ہے آپ کا ادا کرنا. یہی آپ کی عدلیہ تھی جو عمران خان کے لیے لانڈری کا کام کرتی رہی. ہم سمجھتے تھے کہ آپ جو ہے وہ جوڈیشل کریکشن کریں گے، آپ جو ہے وہ چیزوں کو صحیح سمت پہ ڈالیں گے، لیکن ابھی تو آپ چیف جسٹس بھی نہیں بنے اور آپ نے یہ بتا دیا کہ نہیں مجھے آئین اور قانون سے کچھ نہ لگے. میں چونکہ زمان پار کا جو ہے وہ جوانی سے ہی مکمل طور پہ وزٹر رہا ہوں اور ان کا خاندانی وکیل رہا ہوں، اب اگرچہ میں جج بھی بن گیا ہوں تو بھی میں انہی کی سہولت کاری کروں گا. آپ تو اپنا یہ تاثر دے رہے ہیں، سوری ٹو سے. تو بہرحال چیزیں آپ اپنے طور پہ سر دیکھیں. تو یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی، میں نے کہا عوام سے شیئر کریں. تو جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک اجازت دیں. اللہ حافظ.